जितना अपने इमोशनल स्टेट को अपने करंट सिनेरियो में रह के पॉजिटिव रख सकते हो, कर सकते हो, कम से कम आप उतना तो करो. सो हाउ आई ट्राई टू थिंक अबाउट इट, अगर रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो मैं ये सोचती हूँ कि सबको आई एम श्योर ये बात पता होगी कि अल्लाह ताला जो है 2 किस्म की आजमाइश में आपको डालता है. एक आजमाइश होती है जो कि आपको अल्लाह ताला से मजीद करीब करने के लिए होती है, और एक आजमाइश होती है जो कि पनिशमेंट के तौर पे होती है. अगर ये आजमाइश हम पे अल्लाह ताला ने डाली है खुद से करीब करने के लिए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मुझे ऐसे लग रहा है ज़्यादा लोगों के पास टाइम है घर पे रहने का, नमाज पढ़ने का, अपनी स्पिरिचुअलिटी को ज़्यादा डिस्कवर करने का, अपने रिलीजन से ज़्यादा क्लोज होने का, या सेल्फ रिफ्लेक्शन का भी, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करने का, ऑल ऑफ दैट. बट अगर तो दिस इज सम सॉर्ट ऑफ अ पनिशमेंट या एक दिखाना कि मुझे तो ऐसा लगता है कि अल्लाह की तरफ से एक रिमाइंडर है कि मैं हूँ, यू नो, तुम लोग जो भी कर लो आई एम देयर. तो उसमें भी मुझे ये पता है कि अल्लाह ताला डज नॉट पुट यू थ्रू एनी डिफिकल्टी विदाउट गिविंग यू द रिवॉर्ड ऑफ इट एंड विदाउट शेडिंग ऑफ योर बैड डीड्स. जो आपके गुनाह है ना, आपको एक अगर सुई बराबर भी तकलीफ हो रही है ना, एक जो सुई की होती है, उस तकलीफ में भी अल्लाह ताला, उस तकलीफ के बदले भी अल्लाह ताला जो है आपको आपके गुनाह धो रहे होते हैं. तो आई ट्राई टू लुक एट माई सिचुएशन लाइक दैट कि चलो सही है, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन बट आई एम श्योर देयर इज अ बिगर प्लान बिहाइंड दिस. जो यंगर जनरेशन है ना हमारी, अब ये दुनिया उनके हवाले है. तो आप किस तरह देखते हो जो इतना गैप आ गया है अमीर और गरीब का, इतना गैप, आप इसको किस तरह देखते हो? आप लोग जब इससे निकलोगे और एक दुनिया में लोग कह रहे हैं कि when will be back to normal, सो जब न्यू नॉर्मल होगा उसमें आप लोग ये गैप किस तरह ब्रिज करोगे? जो मैं फियर की बात कर रही थी ना, उसमें से एक सबसे बड़ा फियर जो मुझे ज़ाती फील हो रहा है वो ये भी, आई डोंट मीन टू स्केयर यू और अदर्स, बट आई रियली थिंक कि चलो जो फिजिकल बीमारियां होती हैं और जो उनके फिजिकल इम्पैक्ट्स होते हैं वो तो फिर भी इंसान उन चीज़ों से जो है रिकवर कर जाता है, वो ख़त्म हो जाता है. और इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि हम बहुत जल्दी इसकी वैक्सीन निकाल लेंगे, इस चीज़ से जो कोरोना वायरस का एक वो है वो ख़त्म हो जाएगा. लेकिन इस पूरे आइसोलेशन में, लॉकडाउन में, जो एक पूरी दुनिया एक तो जो रिसेशन में भी जा रही है, वो एक अपनी जगह पे, इकोनॉमी और इन चीज़ों का बिजनेस, ये सारे नुकसान तो होंगे, वो अपनी जगह है. बट जो एक जहनी नुकसान लोगों को होगा, जो एक इमोशनल नुकसान होगा, जो एक मेंटल नुकसान होगा, मैं उसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा खौफ आता है, बहुत ज़्यादा मुझे डर होता है कि लोग उससे कैसे रिकवर करेंगे. इतने सारे बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा पा रहे, जिनकी एजुकेशन इफेक्ट हो रही है. मेरी अपनी बहन है जो अमेरिका में पढ़ रही थी, उसको लास्ट मिनट उसकी यूनिवर्सिटी ने बोला कि आपको यू हैव टू गो बैक टू योर कंट्री, यू हैव टू लीव द यूनिवर्सिटी, आपको अपने डॉर्म्स छोड़ने हैं, आपको बिल्कुल खाली करना है. उसको वापस आना पड़ा. मतलब एक छोटी सी बच्ची है वो, शी इज ओनली 18 राइट नाउ, और उसको इतना वहाँ पे एक सिचुएशन फेस करनी पड़ी ऐसी. देन देयर सो मेनी बिजनेसेस जो कि अभी अपने स्ट्रगलिंग फेज में थे, वो पता नहीं इस चीज से किस तरह से डील कर रहे होंगे, कैसे निकलेंगे, सर्वाइव कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे. कितने नए बिजनेसेस शुरू होने जा रहे थे, कितने लोगों की इन्वेस्टमेंट्स थी, कितने लोगों की सारी जिंदगी की जमा पूंजी थी. कितने ऐसे लोग हैं जो हमारे डेली वेजेस वाले हैं, दिहाड़ी के लोग हैं, उनके घरों पे खाने का राशन नहीं है इस वक्त, या अगर है भी तो वो इस तरीके से कि उनको लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ रहे हैं, लिटरली भीख मांगनी पड़ रही है, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट गिरानी पड़ रही है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ देयर फैमिलीज एंड देयर लाइव्स. कितने केसेस मैं ऐसे भी सुन रही हूँ, देख रही हूँ, बिकॉज मेरी तो काफ़ी एफिलिएशन है विद साइकोलॉजिस्ट एज वेल एंड विद अ लॉट ऑफ एनजीओ जो कि ऐसी चीज़ों में डील करती हैं. तो मुझे कितने ऐसे अभी केसेस आ रहे हैं कि हमारे लिए है कि मतलब सुसाइड प्रिवेंशन इज सो इम्पॉर्टेंट फॉर अस राइट नाउ. मतलब जो साइकोलॉजिस्ट हैं, मैं तो चलो एक साइक स्टूडेंट हूँ, आई एम स्टिल स्टडीइंग एंड आई एम डूइंग माय रिसर्च ऑन इट, बट फ्रॉम अ लॉट ऑफ information that I have on me from my seniors कि सुसाइड प्रिवेंशन इस वक्त उनका सबसे मेन एम है. तो उस चीज़ से मुझे ये आइडिया हुआ है और मुझे बहुत डर लग रहा है हमारी कि जब हम इस सिचुएशन से निकल भी जाएंगे तो जो पूरी दुनिया है उसमें कितने लोग ऐसे हैं जो गेट ओवर कर पाएंगे अपने लॉसेस से. यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? डू यू नो यशमा के दुनिया का 1/3 जो खाना है ना, फूड, वो डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है फर्स्ट वर्ल्ड में, वो गरीब मुल्कों तक नहीं पहुंचता. इतना अनफेयर सिस्टम है हमारी दुनिया का, इतना अनफेयर सिस्टम है. जो जो दुनिया की रिसोर्सेज हैं
اس پہ ایک سرٹن اماؤنٹ آف لوگ قابض ہیں جو عام اور دوسری دنیا کے لوگوں تک نہیں پہنچتا. اٹس اے ویری انفیئر ورلڈ. تو آپ لوگ کس طرح اس کو فیئر کرو گے؟ کیونکہ ہم نے جتنا کرنا تھا اور جس میں ہماری غلطیاں، ہماری جو ہماری جنریشن یا ہم سے پہلی جنریشن اور خاص طور پر ان لوگوں نے جنہوں نے جو دنیا کو رول کرتے ہیں، وسائل پہ قابض ہیں، اتنے انفیئر ورلڈ کریٹ کی ہے. سمینا جی اس چیز پہ نا مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے اگر میں پچھلا ٹائم دیکھوں اور اب میں جو ٹائم پچھلے 4-5 سالوں میں نے بڑے ہوتے ہوئے اور تھرو سوشل میڈیا آبزرو کیا ہے، مجھے بہت زیادہ امپروومنٹ نظر آ رہی ہے. اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو تھینک سوشل میڈیا a lot for this کہ اتنی اویئرنیس پھیلائی ہے سوشل میڈیا نے دنیا میں جتنے بھی ایشوز ہیں ان کے بارے میں، کہ ہمیں now that we have that awareness there are a lot of people willing to take stand for it. اور میں اپنی جنریشن میں بھی نہیں، میں بلکہ پرانی جو جنریشنز جو پہلے نہیں کچھ کر پائیں تھی کیونکہ شاید ان کے پاس اویئرنیس نہیں تھی یا ریسورسز نہیں تھے یا کیا ایشو تھا، لیکن اب یا وہ کرتے ہوں گے لیکن رجسٹر نہیں ہو پاتا ہوگا کیونکہ ہمارے پاس سوشل میڈیا نہیں تھا. اب مجھے ایسے لگتا ہے کہ بہت لوگ سامنے آ رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، اور جو ہماری نیو جنریشن ہے وہ تو بہت زیادہ پیشنیٹ ہے to bring this change, to make this world a more humanity pro world. اینڈ میں اپنی خود چھوٹی بہنوں کو دیکھتی ہوں، اپنے دوستوں کو دیکھتی ہوں، میرے خود کے اندر ایسے خیالات آتے ہیں. میں اپنے کولیگس کو دیکھتی ہوں، اپنے کام کرنے والوں کو دیکھتی ہوں، جو میرے ایون جو میرا اسسٹنٹ ہے، ایون ہی وانٹس ٹو ڈو سم تھنگ. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز ہمارے اندر اب جو ہے نا ایک نارم بنتی جا رہی ہے ہمارے لیے، ایک ایتھیکل جو ہے ہمارے لیے ایک ٹریڈ بنتا جا رہا ہے کہ وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ فار دی بیٹرمنٹ آف دی ورلڈ، ناٹ جسٹ آور کنٹری، فار دی بیٹرمنٹ آف دی ورلڈ اینڈ فار دی بیٹرمنٹ آف ہیومینٹی. سو اس لحاظ سے میں تھوڑی سی ہوپ فل ہوں کہ مدد کرنے کے لیے لوگ آگے ضرور آئیں گے. جس چیز کو لے کے میں تھوڑا ڈاؤٹ فل تھی وہ مینٹل ہیلتھ تھی، جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ مینٹل ہیلتھ ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک تو ریکگنائز کرنا بھی انسان کے خود کے لیے بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے. اویئرنیس کیونکہ ہر کسی کے پاس اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی کہ انہیں سمجھ آ جائے ان کے ساتھ ہو رہا کیا ہے. اور کافی یشما you can talk about it کہ اس وقت کس طرح اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں. یہ بھی تو ہے نا کہ ہم وہاں جائیں نا، اتنی دور ڈپریس نہ ہوں، کوشش کریں کہ اس وقت کو سمجھ کے کہ آگے there is light، یہ گزر جائے گا انشاءاللہ، ہم اس ٹنل میں سے نکل آئیں گے، آگے انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا. اور اکانومی جو ہے ہماری، جب تک وہ صحیح نہیں ہوتی اور بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا پوری دنیا میں، تو آپ لوگ کس طرح مدد کر رہے ہو؟ آپ کسی آرگنائزیشن کے ساتھ شامل ہو رہے ہو یا آپ کے آرٹسٹ ہماری کمیونٹی میں بہت لوگ مدد کر رہے ہیں آرگنائزیشن جس طرح سے میں نے ابھی تک مدد کی ہے. ویسے تو کہتے ہیں ایک ہاتھ سے کرو تو دوسرے ہاتھ کو نہیں پتا ہونا چاہیے، لیکن میں بتا دیتی ہوں کہ مدد ہم کس طرح سے کر رہے ہیں. موسٹلی جو ایکٹرز ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ کافی اس چیز کے بارے میں بات بھی کی جا رہی ہے کہ ہم لوگ راشن بیگس بنا رہے ہیں جن کے اندر کھانا ہوتا ہے، گلوز ہوتے ہیں، جو میڈیکل تھوڑی بہت ٹریٹمنٹ کی چیزیں ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں. اس کے 5 بیگس کے ڈفرنٹ پرائزز ہیں، 10 بیگس کے ڈفرنٹ پرائزز ہیں، 20 بیگس کے ڈفرنٹ پرائزز ہیں، 1 بیگ کے ڈفرنٹ پرائز ہیں. تو وہ ایک اماؤنٹ بنائی ہوئی ہے جو ہم لوگ لوگوں کو بھیجتے ہیں، پورا ایک بنا کے میسج کہ اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہ رہے تو وہ ضرور کرے. اور مجھے ابھی تک جن کے میسیجز آئے ہیں، میں نے اپنی طرف سے جتنا میری حیثیت کے مطابق میں کر سکتی تھی میں نے بالکل کیا، اور میرے بہت سارے دوستوں نے کیا ہے، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں ہر کوئی کر رہا ہے. تو میں ایسا میرے نہیں خیال سے میں بالکل بولوں گی کہ کسی ایک آرگنائزیشن کو آپ پسند کریں گی مینشن کرنا، یا جنرلی آپ لوگ کر رہے ہو اپنے گھر سے؟ جس طرح نومی انصاری نے کیا ہوا ہے، میں نے ان کو ڈونیٹ کیا تھا. مجھے نہیں پتا انہوں نے اپنا نام اس طرح وہ باہر کرنا چاہ رہے تھے ریویل یا نہیں، لیکن اب میں نے تو لے دیا ہے. تو جو لوگ کر رہے ہیں آئی تھنک ان کو شاباشی دینی چاہیے اور ان کی مدد کرنی چاہیے. میں نے نومی بھائی کو ہیلپ کی ہے تھرو انیلا باجی. میرا ڈائریکٹ ان سے کانٹیکٹ نہیں تھا، بٹ میرے پاس میسیجز آ رہے تھے تو میں نے انیلا باجی سے کنفرم کیا کہ یہ آتھینٹک چیز ہے، لیجٹ ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں پیسے دوں اور کہیں اور چلے جائیں. تو مجھے پتا چلا کہ بیکاز شی از ویری کلوز ٹو نومی بھائی، تو انہوں نے کہا ہاں نہیں ہے بالکل آتھینٹک ہے، تو پھر میں نے بھیج دیے تھے. باقی یہ ہے کہ جو آپ پوچھ رہی تھی کہ لوگ اس ٹائم پہ پازیٹیو کیسے رہ سکتے ہیں. ہاں سمینا جی، میں آپ کو صرف وہی بات بتا سکتی ہوں جو میں خود اس وقت اپنے اوپر اپلائی کر رہی ہوں، جو میں خود پریکٹس کر رہی ہوں. میں جو بات ابھی کرنے جاؤں گی اس بات کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے
کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ دنیا اسٹرگل نہیں کر رہی یا دنیا میں کوئی بہت بڑی مصیبت نہیں آئی ہوئی. ہم سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں اپنی اپنی کیپیسٹی میں اسٹرگل کر رہے ہیں, چاہے وہ پریولیجڈ ہو یا نان پریولیجڈ ہو. اس وقت پوری دنیا پاور لیس ہے کہ کوئی سب ہیلپ لیس ہے, رائٹ؟ تو ہر کوئی اسٹرگل کر رہا ہے. بٹ ہاؤ آئی ٹرائی ٹو لک ایٹ دس سچویشن از کہ دیکھیں, پہلی چیز تو اللہ میاں پہ یقین ہے, بھروسہ ہے کہ جو نصیب میں لکھ دیا گیا ہے, جیسا ہونا ہے, جیسے ہمارے اعمال ہیں, وہ چیز ہمارے سامنے آئے گی. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اٹس ہز کنٹرول, اٹس ان ہز ہینڈس, اینڈ ہی ول انشاءاللہ میک تھنگس بیٹر اینڈ فائن, رائٹ؟ بٹ میری جو رسپانسبلٹی ہے وہ کیا ہے؟ میری رسپانسبلٹی ہے میرا ایموشنل اسٹیٹ. میری رسپانسبلٹی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ریگارڈلیس آف واٹ سچویشن آئی ایم ان, اینڈ بینگ گریٹفل. وہ میں کیسے کر سکتی ہوں؟ وہ میں کر سکتی ہوں اپنے پرسیپشن کو چیٹ کر کے. اپنے پرسیپشن کو چیٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں